أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب السادات، في الكائنات من سلم الكائنات صادق مؤمن مستباقي مثال أفتاب درخ شاقي ہے جو غالي راس الدلو ہوا اور پوری کائنات پر شا گیا. اب کائنات کی وہ عظیم ترین شخصیت ہے جس کی نظیر عمل سے اب تک ملنا ممکن نہیں. اب انسان نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری، یا نبی، سیدی مرشدی، یا نبی، یا نبی، سیدی مرشدی، یا نبی، یا نبی. Oh, my God.